ایک پل میں حضرت عمر مومنوں کا جان ہو گیا. حضرت عمر مومنوں کا ذکر ان کے پائے ناز کو زمین آسمان ہو گیا. اللہ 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 یہ کرامت ہے. اللہ اللہ یہ کرامت ہے. اور تلاوتوں کی برکت ہے. اللہ اللہ یہ کرامت ہے اور تلاوتوں کی برکت ہے. اور تلاوتوں کی برکت ہے. ایک بچہ ماں کے پیٹ میں حافظ ہو رہا ہے. بہت اچھے. پورا مجمع دونوں ہاتھ اٹھا کے بول دیجئے کہ اللہ اللہ یہ کرامت ہے ایک بچہ ماں کے پیٹ میں حافظ قرآن ہو گیا. لگ رہا ہے کہ اس سے شیر تڑپ کے بول دیجیے سبحان اللہ. بہت اچھے بھائی. اللہ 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 یہ کرامت سنیے گا. ان کے معجزے کو دیکھیے ان کے معجزے کو دیکھیے اس کے آگے کچھ نہ سوچئے. نہیں بھائی ان کے معجزے کو دیکھیے اس کے آگے کچھ نہ سوچئے کہ ان کے معجزے کو دیکھیے کچھ نہ سوچئے کیسے
جیسے پتھروں کے جسم پر کیسے پتھروں کے جسم پر پاؤں کا نشان